السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستو، بلڈ پریشر کا لو ہونا اس کی کئی وجوہات ہیں، لیکن وجوہات جو بھی ہوں ہم آپ کو دوائی بتلاتے ہیں۔ آپ وہ دو دوائیاں وہ استعمال کریں، کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، اور آپ اس کے ساتھ جو ہے نا کھجوریں کثرت سے استعمال کریں، 10 صبح 10 شام کو۔ یہ جلسیمیم دوائی ہے 200 طاقت کی، اور کارویج دے ہے کارویج دے 200 طاقت کی۔ جلسیمیم صبح لے لیں 2 قطرے، اور کارویج شام کو سونے وقت سوتے وقت جو ہے وہ 2 قطرے آپ لے لیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ 2 دن کے بعد ہی آپ کا بلڈ پریشر نارمل ہو جائے گا، اور دوائی جو ہے وہ بعد میں مجھ سے رابطہ کر لیں، نمبر دیا ہوا ہے۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔